मेरा चेहरा एक तरफ से जला हुआ था, इसलिए कोई भी लड़की मुझसे शादी करने को तैयार ना थी। एक दिन रिश्ते वाली एक लड़की का रिश्ता ले आई और बोली, लड़की बहुत मोटी है और उसका पेट भी निकला हुआ है, मगर खुशी की बात यह है कि वो मुझसे शादी करने के लिए तैयार थी। मैंने उसकी तस्वीर देखी तो उसकी खूबसूरती से मुतासिर होकर शादी के लिए हाँ कह दी। शादी की पहली रात जूं ही अपनी बीवी का घूंघट उठाने के लिए मैं आगे बढ़ा तो वो दर्द से चिल्लाने लगी और बोली, मेरे पेट में शदीद दर्द है। मैं उसे लेकर अस्पताल पहुंचा तो उसने एक बच्चे को जन्म दे दिया। मैं तो हैरान हो गया और फिर मैं बीवी से बोला कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। वो मेरे पैरों में गिरकर बोली, मुझे 1 हफ्ते की मोहलत दे दो वरना मैं बदनाम हो जाऊंगी। मैं मजबूरन मान गया। वो बोली, आप कभी भी इस बच्चे का चेहरा नहीं देखेंगे, नहीं तो गजब हो जाएगा। मुझे उस बच्चे में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए मैं उस बात पर रजामंद हो गया और उस बच्चे को घर ले आया। मगर उस बच्चे के आने से मेरा कारोबार चमक उठा था। मैं लाखों नहीं बल्कि करोड़ों कमाने लगा था। एक दिन मुझे तजस्सुस हुआ कि बच्चे का चेहरा तो देखूं, मगर बीवी उसके चेहरे को हमेशा ढांप कर रखती थी। एक दिन मौका पाकर जूं ही उसके चेहरे से कपड़ा हटाया तो कदमों तले से जमीन ही निकल गई, क्योंकि वो बच्चा तो आज मेरे छोटे भाई की शादी थी। वो बहुत खुश लग रहा था। मेरे दिल में भी शादी का ख्याल आया कि क्यों ना मैं भी अपना घर बसा ही लूं, मगर जले हुए चेहरे को देखकर कोई भी अपनी बेटी देने को तैयार ना था। तभी तो अम्मी तंग आकर आज मेरे छोटे भाई की शादी कर रही थी। मैंने अगली सुबह अम्मी से बात की और बोला, अम्मी किसी भी तरह से मेरी भी शादी करवा दें, बस चेहरा ही तो जला हुआ है, हाथ पांव तो सलामत है मेरे। 36 बरस का तो हो चुका हूँ, यूं ही उम्र बीत जाएगी तो हाथ मलता रह जाऊंगा। अम्मी मेरे चेहरे पर प्यार करती हुई बोली, बेटा शान, मैं भी तो यही चाहती हूँ, पहले तुम्हारी शादी हो, मगर तुम्हारे जले हुए चेहरे की वजह से हर कोई इनकार कर देता है। ये सुनकर मेरे माथे पर बल पड़ गए थे। मैं बोला, अली से बड़ा मैं था। असूल की बात तो ये थी कि आप पहले किसी भी तरह मेरी शादी करती, मगर आपने मेरा नहीं सोचा। अब मैं अपनी फिक्र ना करूं तो क्या पड़ोसी मेरी फिक्र करेंगे। अम्मी की आंखों में आंसू आ गए और वो बोली, क्यों फिक्र करता है मेरे बच्चे, देखना मैं तुम्हारे लिए भी बहुत जल्द कोई अच्छी सी लड़की ढूंढ लाऊंगी। मैंने सर हिला दिया तो अम्मी मेरे लिए एक पानी का गिलास और 2 गोलियां ले आई थी। वो बोली, ये खा लो। मैंने मुंह बनाते हुए कहा, अम्मी आप मुझे हर रोज ये कड़वी गोलियां क्यों खिलाती हैं। अम्मी बोली, शान तुम तो ये दवाइयां बचपन से खा रहे हो, क्योंकि तुम्हारे गुर्दों का मसला है। डॉक्टर्स ने कहा है कि जरा सी लापरवाही से इलाज खराब हो जाएगा। मैंने हंसकर वो दवाई खाई और अपने काम पर आ गया था। अली की बीवी बहुत ही अच्छी लड़की थी, मेरी बहुत इज्जत करती थी, मुझे भाई भाई कहती ना थकती थी। जब अली बाहर से आता तो वो गुलाब की तरह खिल जाती थी। मेरा भी दिल चाहता था कि मेरी भी बीवी हो, मेरे लिए तरह तरह के खाने बनाए, मेरी आमद पर खुश हो जाए। मगर अम्मी तो इस कदर लापरवाही बरत रही थी कि जैसे मैं अभी सिर्फ 10 बरस का हूँ। जिनके चेहरे जले होते हैं उनकी शादी कभी नहीं होती क्या। मैंने अम्मी से कई बार शादी का कहा तो वो आखिर मजबूर हो गई और इस बार रिश्ते वाली आंटी को अच्छे खासे पैसे दिए और कहा कि मैं तुम्हें और भी पैसे दूंगी, मगर किसी तरह से मेरे बेटे की शादी करवा दो। रिश्ते वाली आंटी चंद दिनों बाद एक लड़की की तस्वीर ले आई। लड़की देखने में बहुत मोटी थी, मगर ये बात भी सच थी कि वो खूबसूरत भी बहुत थी। आंटी अम्मी से बोली कि ये लड़की और इसके घर वाले आपके बेटे से शादी करने को तैयार हैं। ये बात अम्मी और मेरे लिए बड़ी खुशी की थी, क्योंकि हमें लड़की के मोटापे से कोई इतराज नहीं था। और फिर अगले ही दिन मेरा रिश्ता सुंबल के साथ तय हो गया। मेरी शादी की तैयारियां भी शुरू हो चुकी थी। दिल सोच सोच कर ही खुश होता रहता था कि सुंबल मेरी बीवी बनकर इस घर में चले फिरेगी, मेरा ख्याल रखेगी। शादी का दिन भी आ गया तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अली मुझे कहता, भाई अपनी आजादी को यूं कुर्बान मत करें, बीवियां जिंदगी आजाद कर देती हैं। दूर बैठी अली की बीवी उसे घूर कर देखती तो वो बेसाख्ता हंस देता था। हम बारात लेकर पहुंचे तो सजी संवरी सी सुंबल को मेरे साथ लाकर बिठा दिया गया था। वो बेइंतहा हसीन लग रही थी। किसी ने भी मेरे जले हुए चेहरे पर बात नहीं की थी। कुछ रस्में वगैरह हुई
اور پھر رخصتی کا شور اٹھا اور ہم گھر واپس آ گئے۔ مجھے میرے کزنز نے گھیر لیا تھا۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی مگر انہوں نے مجھے کمرے میں جانے کی اجازت ہی نہ دی۔ رات کے 12 بجے امی نے سب لڑکوں کو بے عزت کر کے سونے کے لیے بھیج دیا اور پھر مجھے بھی میرے کمرے میں بھیج دیا تھا۔ میں کمرے میں گیا تو سنبل میرے انتظار میں بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ پہلو پر پہلو بدل رہی تھی۔ میں اس کے پاس جا کر بولا، کیا بات ہے سنبل؟ وہ ایک دم ہی چیخنے لگی اور روتے ہوئے بولی، پچھلے 1 گھنٹے سے میرے پیٹ میں شدید درد ہے، اب درد برداشت سے باہر ہے، آپ خدارا مجھے ہسپتال لے چلیں۔ مجھے سنبل پر بڑا ترس آیا۔ میں اسے سہارا دے کر باہر لے آیا۔ ہسپتال لے کر پہنچا تو ڈاکٹرز نے ایمرجنسی میں گائنی وارڈ میں داخل کر لیا تھا، جبکہ میں حیران تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ تقریباً 2 گھنٹے میں یوں ہی بیٹھا رہا تھا، تب نرس آ کر بولی، مبارک ہو، آپ کے گھر بیٹا پیدا ہوا ہے۔ یہ بات میرے لیے ناقابل برداشت تھی۔ ایسے کیسے ہو سکتا تھا؟ اتنا بڑا دھوکا۔ وہ نرس میری طرف دیکھ کر بولی، آپ سے آپ کی بیوی ملنا چاہتی ہے۔ میں نرس کے پیچھے ہی چل پڑا تھا۔ میری بیوی نڈھال پڑی ہوئی تھی۔ میرا دل کر رہا تھا کہ تھپڑ مار مار کر اس کی جان ہی نکال دوں۔ میں بولا، سنبل کس کا گناہ کوک میں لے کر تم میرے گھر آئی تھی؟ تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آئی اتنا بڑا دھوکا کرتے ہوئے؟ میں جانتا ہوں کہ تم جیسے دھوکے بازوں سے کیسے نمٹا جاتا ہے۔ میں تمہیں ابھی طلاق دے کر فارغ کرتا ہوں۔ میری بات سن کر سنبل کے وجود میں بجلی سی دوڑ گئی تھی۔ وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر رونے لگی اور بولی، مجھے طلاق مت دیجیے گا، میں جانتی ہوں مجھ سے گناہ سر زرد ہوا ہے، لیکن اگر آپ مجھے دھتکار دیں گے تو میں کہاں جاؤں گی؟ آپ مجھے فقط 1 ہفتے کا وقت دے دیں، تب تک میں اپنے ٹھکانے کا انتظام کر لوں گی۔ شان، اگر آج آپ نے مجھے رسوا ہونے سے بچا لیا تو ہو سکتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ آپ کی لاج رکھ لے۔ سنبل کے الفاظ نے مجھے جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں کتنے گناہ کرتے ہیں مگر اللہ ان کی پردہ پوشی کر کے ہمیں بدنامی سے بچا لیتا ہے۔ تو پھر میں کون ہوتا ہوں اپنی بیوی کو یوں سرے عام رسوا کرنے والا؟ میں بولا، ٹھیک ہے سنبل، 1 ہفتے کا وقت ہے تمہارے پاس۔ سنبل روتے ہوئے ہنسی تھی، پھر بولی، شان، آپ کبھی بھول کر بھی میرے بیٹے کی شکل نہ دیکھیے گا، نہیں تو غضب ہو جائے گا۔ اب بھلا مجھے میری بیوی کے بچے سے کیا غرض تھا جو میں اس کی شکل دیکھتا پھرتا؟ اسی لیے میں نے سنبل سے وعدہ کر لیا تو وہ بالکل بے فکر ہو گئی۔ اب سب سے زیادہ ڈر مجھے گھر والوں کے سوالات کا تھا کہ بھلا میں ان سے کیا کہوں گا۔ شادی کی پہلی رات ہی میرے گھر بچہ کیسے پیدا ہو گیا؟ سنبل شاید میرے چہرے سے میری پریشانی بھانپ گئی تھی، اس لیے بولی، شان، آپ گھر والوں کی ہرگز پرواہ مت کیجیے گا، میں ان سب کو مطمئن کر لوں گی۔ کیونکہ سنبل کی ڈلیوری نارمل ہوئی تھی اس لیے ڈاکٹرز نے ہمیں ڈسچارج کر دیا تھا۔ ہم صبح سویرے گھر پہنچے تو لاؤنج میں مہمانوں کا رش لگا ہوا تھا۔ سب ہمیں دیکھ کر چونک گئے تھے، جبکہ میرا حال برا ہو چکا تھا۔ امی جلدی سے آگے بڑھی اور بولی، کیا بات ہے شان، تم لوگ کہاں غائب ہو گئے تھے؟ سنبل آگے بڑھ کر بولی، امی جی، رات کو اچانک ہی میرا گول گپے کھانے کا من ہونے لگا تھا۔ میں نے شان سے ضد کی تو وہ مجھے اپنے ساتھ لے گئے۔ واپسی پر آتے ہوئے ہمیں سڑک کے کنارے پر ایک نومولود بچے کی آواز آنے لگی۔ ہم نے جلدی سے آگے بڑھ کر دیکھا تو یہ ننھا سا وجود چادر میں لپٹا ہوا بے انتہا رو رہا تھا۔ بس میں اسے اپنے گھر لے آئی ہوں۔ لاؤنج میں موجود سب لوگوں کو ہی سانپ سونگھ گیا تھا۔ امی آگے بڑھی اور انہوں نے سنبل کے ہاتھ سے بچہ لے لیا اور بولی، شان، تم جانتے ہو نا، یوں ملنے والے بچے گمنام باپ کی نشانی ہوتے ہیں۔ تم اس بچے کو اپنا نام، اپنی محبت تو دے سکو گے نا؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور بولا، میں کچھ نہیں جانتا، یہ آپ کی بہو کا کارنامہ ہے۔ اتنا کہہ کر میں آگے بڑھ گیا تھا۔ ولیمے کا فنکشن ہم نے کینسل کر دیا تھا اور کھانا یتیم خانے میں بھیج دیا تھا۔ سب مہمان اپنے گھروں کو لوٹ گئے تھے۔ میں نے بھی واپس کام پر جانا شروع کر دیا تھا۔ میں نے کیا سوچا تھا، پر کیا ہوا تھا؟ بیوی ہر وقت اپنے بچے میں ہی الجھی رہتی تھی اور یوں اپنے بیٹے کا چہرہ مجھ سے چھپاتی تھی جیسے وہ کوئی اور ہی مخلوق ہو۔ میں بیزار سا رہنے لگا تھا، جبکہ علی اور اس کی بیوی اپنی زندگی میں بے انتہا خوش تھے۔ علی کی بیوی امید سے تھی۔ سنبل نے اپنے بیٹے کا نام رضا رکھا تھا۔ امی بھی رضا سے مانوس ہو گئی تھی۔ وہ مجھے بھی اکثر سمجھایا کرتی تھی کہ شان، اگر تم دل بڑا کر کے بچے کو گھر لے ہی آئے ہو
तो इससे यूं बेगानगी ना बरतो। मैं अम्मी की बातों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया करता था। मैं कपड़े की एक बहुत बड़ी फैक्ट्री चला रहा था। अली को भी मैंने उसी फैक्ट्री में काम दिया था और कुछ अरसे से मेरा काम इतना अच्छा नहीं चल रहा था। फैक्ट्री हर माह नुकसान में जा रही थी, मगर अब तो जैसे वारे न्यारे हो गए थे। मुझे रोज नए ऑर्डर मिल रहे थे और मेरे लिए माल पूरा करना भी मुश्किल हो रहा था। मेरी आमदनी लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में होने लगी थी। मुझे लगने लगा था कि शायद ये सब इस बच्चे की वजह से है। सुंबल का ये बच्चा बहुत अच्छी किस्मत वाला है। मैं अब सुंबल को घर जाने का भी नहीं कहता था कि कहीं फिर मेरा रिस्क कम न पड़ जाए। मेरा दिल कहता था कि मैं सुंबल और इस बच्चे को अपना लूं, मगर दिमाग इस चीज की नफी करता था। मैं इस किस्म की औरत के साथ हरगिज भी जिंदगी बसर नहीं कर सकता था जो शादी से पहले ही बच्चे को जन्म दे चुकी हो। शाम को मैं काम से लौटा तो सुंबल ने रो रो कर अपना बुरा हाल कर रखा था। वो बोली, रजा बहुत बीमार है, इसे डॉक्टर के पास लेकर जाना है। मैं उन दोनों को डॉक्टर के पास लेकर आया था। डॉक्टर ने दवा दी और घर वापस भेज दिया। बच्चा दवाई के जेरे असर सो गया था। मुझे भी नींद आ गई थी। जाने में कितनी देर यूं ही सोता रहा। फिर मेरी आंख रजा के रोने से खुली थी। मैं उठ बैठा था तो इधर उधर सुंबल को तलाश करने लगा, मगर वो कमरे में नहीं थी। मैंने बच्चे को देखा तो वो अपने चेहरे पर पड़े कपड़े की वजह से परेशान हो रहा था। वो इस कपड़े को अपने नन्हे नन्हे हाथों से हटाने की कोशिश कर रहा था, मगर वो कामयाब नहीं हो पा रहा था। पहले तो मैंने सोचा कि सुंबल को बुला लेता हूँ, मगर फिर ख्याल आया कि छोटे से बच्चे से ऐसी भी क्या बेजारी कि उसके चेहरे से कपड़ा भी ना उठा पाऊं। मगर फिर सुंबल के कहे हुए अल्फाज याद आ गए कि बच्चे की शक्ल ना दिखना, नहीं तो गजब हो जाएगा। मैंने सर झटक दिया और सोचा कि जो होगा देखा जाएगा, और मैंने दिल बड़ा करके बच्चे के चेहरे से कपड़ा हटा दिया था। ये देखकर तो मेरे कदमों तले से जमीन ही निकल गई थी कि वो तो हूबहू मेरे जैसा था। यूं लगता था जैसे रजा मेरी ही फोटो कॉपी हो। इतने में कमरे का दरवाजा खुला और सुंबल कमरे में दाखिल हो गई थी। वो मुझे और रजा को साथ बैठे देखकर हक्का बक्का रह गई। वो भागते हुए मेरे पास आई और बोली, आपने ये क्या कर दिया? मैं उसकी तरफ देखता ही रह गया और बोला, सुंबल मुझे बताओ ये बच्चा किसका है, और एक एक बात जानना चाहता हूँ। सुंबल बोली, शान आप सच बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। मैं धाड़ मार कर बोला, जब मैं शादी की पहली रात ही जन्म लेने वाले बच्चे को बर्दाश्त कर सकता हूँ तो यकीन मानो कि मैं कुछ भी बर्दाश्त कर सकता हूँ। सुंबल शशोपन में मुब्तला थी। यूं लगता था जैसे फैसला ना कर पा रही हो कि सच बताऊं या फिर झूठ, और फिर एकदम से बोली, शान ये आपका बच्चा है। मैं हंस दिया था। मैं बोला, सुंबल तुम जैसी औरत से मुझे इसी किस्म की बात की तवक्का थी, मगर अब मैं मजीद कोई फजूल बात नहीं सुनूंगा। मैं सब कुछ सच सच जानना चाहता हूँ, और याद रखो अगर तुमने मुझसे झूठ बोला तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। सुंबल रोने लगी और बोली, शान आप मेरा यकीन करें कि ये सच में आपका ही बच्चा है। मुझे सुंबल अच्छी लगने लगी थी, इसलिए मैंने कभी भी उसके माजी के मुतल्लिक सवाल नहीं पूछा था, और आज मैंने ये सवाल पूछ ही लिया था तो उसके झूठ सुनकर मैं तो दंग ही रह गया था। मैं बोला, सुंबल तुम एक जीते जागते इंसान पर झूठा इल्जाम कैसे लगा सकती हो? तुम यकीन करो, मैंने जिस तरह तुम्हें पहले कबूल कर लिया था अब भी वैसे ही कबूल कर लूंगा, मगर शर्त सिर्फ इतनी है कि तुम मुझे सब सच सच बता दो। वो डरोते हुए बोली, शान मैं आपसे झूठ नहीं बोल रही। मेरा दिमाग घूमने लगा था। मैं उसे कमरे में छोड़कर खुद बाहर आ गया था। मैं सोचने लगा था कि इतनी प्यारी और मासूम सी नजर आने वाली लड़की कितनी तेज निकली है। मैं तो यहाँ तक सोचने लगा था कि जिस लड़की ने 9 माह तक अपना हमल अपने वालिदैन से और दूसरे लोगों से छुपा लिया था तो वो कुछ भी कर सकती थी। मैंने अब पक्का इरादा कर लिया था कि मैं सुंबल को तलाक दे दूंगा, क्योंकि झूठे इंसान से कुछ भी तवक्का की जा सकती है। ऐसी लड़की से बेहतर था कि मैं कंवारा ही रह जाता। रजा मेरे जैसा क्यों था? उसकी शक्ल मुझसे इतनी क्यों मिलती थी? मैं अपने सभी दोस्तों को याद करने लगा था। कॉलेज के जमाने में भी कोई लड़की मुझसे दोस्ती नहीं करना चाहती थी। हर कोई मुझे अजीब नजरों से देखता था। अब तो 5-6 बरस से मैंने किसी लड़की से बात तक नहीं की थी। फिर ये कैसे मुमकिन हो सकता है? ये भी तो हो सकता था कि सुंबल सच ही कह रही हो। और फिर कैसे मैंने सोच लिया था कि जैसे ही मेरे सामने सुंबल का सच आ जाएगा मैं उसे फारिग कर दूंगा। रात गई, मैं घर लौटा
تو میں نے سنبل سے کلام تک نہیں کیا تھا اور سونے کے لیے لیٹ گیا تھا۔ رضا ساری رات وقفے وقفے سے روتا رہا تھا۔ فجر سے چند گھنٹے پہلے سنبل نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھا ڈالا تھا۔ وہ غصے سے بولی، پہلے تو آپ کے علم میں نہیں تھا کہ یہ بچہ آپ کا ہے، اور اب جب معلوم ہو ہی چکا ہے تو اب مجھے آپ سے اس قدر بے حسی کی امید نہیں تھی۔ یہ بچہ ساری رات بخار سے تپتا رہا ہے مگر آپ کو کوئی خیال ہی نہیں آیا۔ میں غصے سے بولا، کوئی دوا پلا دو مگر میرا سر نہ کھاؤ۔ سنبل بولی، ساری رات 4 گھنٹے کے وقفے سے اسے دوا دیتی رہی ہوں، اس نے ٹھیک ہونا ہوتا تو کب کا ٹھیک ہو جاتا۔ آپ ہمیں ہسپتال لے چلیں۔ مجھے بچے کی حالت دیکھ کر اس پر ترس آ گیا تھا۔ میں ان دونوں کو ہسپتال لے گیا۔ نرس نے اس کی دیکھ بھال شروع کر دی تھی۔ 2 گھنٹے بعد اس کا بخار اتر گیا تھا۔ ڈاکٹر نے دوا دے کر اسے ڈسچارج کر دیا۔ میرے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اس بچے کا DNA ٹیسٹ ہی کروا لوں۔ اگلی بار جب سنبل بولے گی کہ رضا تمہارا بچہ ہے تو رپورٹس اس کے منہ پر دے ماروں گا، تب تو مجبور ہو کر اسے سچ بتانا ہی پڑے گا۔ میں نے سنبل سے چھپ کر اس کے بچے کا DNA ٹیسٹ بھی کروا لیا تھا۔ رپورٹ کل ملنا تھی، اس لیے ہم گھر واپس آ گئے تھے۔ رضا کے بخار کا زور اب ٹوٹ چکا تھا۔ وہ سارا دن پرسکون رہا تھا۔ میں رپورٹ کا بڑی شدت سے انتظار کر رہا تھا اور آخرکار انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئیں اور نئے دن کا سورج طلوع ہو گیا۔ صبح 11 بجے مجھے لیبارٹری سے کال آئی تھی کہ آپ آ کر ٹیسٹ کی رپورٹ لے جائیں۔ میں دھڑکتے دل کے ساتھ لیبارٹری پہنچا تو رپورٹ ہاتھ میں تھام کر سچ میں لرز گیا تھا۔ میرا اور رضا کا DNA ٹیسٹ میچ کر گیا تھا۔ یہ ثابت ہو چکا تھا کہ وہ میرا ہی بیٹا تھا، مگر میرا دماغ گھومنے لگا تھا۔ میرے سر میں اس قدر درد ہونے لگا تھا کہ مجھ سے اٹھنا بھی محال ہو گیا تھا۔ میں ذرا سنبھلا تو گھر کی طرف بھاگا تاکہ سنبل سے ماجرا معلوم کر سکوں۔ میں گھر پہنچا تو امی اور سنبل سر جوڑ کر باتیں کر رہی تھی۔ سنبل مجھے دیکھ کر چونک گئی۔ میں نے وہ رپورٹ سنبل کے منہ پر دے ماری تھی۔ میں بولا، اس رپورٹ سے ثابت ہو چکا ہے کہ رضا میرا ہی بیٹا ہے، اور تم ہی مجھے بتاؤ کہ یہ سب کیا ہے۔ میں نے تمہیں پہلی بار شادی کے دن دیکھا تھا، اس سے قبل تو میں تمہیں جانتا تک نہیں تھا۔ کہ یہ کیسے ہوا؟ امی نے رپورٹ دیکھی تو بولی، بیٹا شان، یہ رپورٹ سچی ہے، تم ہی اس کے باپ ہو۔ میں امی کی جانب حیرت سے دیکھنے لگا اور بولا، آپ بھی اس کے ساتھ اس کے جھوٹ میں مل گئی ہیں۔ میرے سر میں شدید درد ہونے لگا تھا، مجھے چکر آنے لگے تھے اور میں لہرا کر نیچے گر گیا تھا۔ جب میں ہوش میں آیا تو میں نے خود کو ہسپتال کے بیڈ پر پایا تھا۔ میں غنودگی کی کیفیت میں تھا۔ مجھے لگا جیسے ہی میں گاڑی چلا رہا ہوں اور کوئی تیز رفتار ٹرک میری گاڑی میں آ کر لگا ہو، اور پھر شور ہی شور تھا۔ مجھے ہسپتال لایا گیا تھا۔ پھر میں نے دوبارہ آنکھیں بند کی تو میرے سامنے شرمیلی سی سنبل کھڑی تھی۔ وہ مسکرا کر کہہ رہی تھی، مبارک ہو، میں امید سے ہوں، آپ باپ بننے والے ہیں۔ میں نے جھٹ سے آنکھیں کھول دی تھی۔ سامنے سنبل اور امی کھڑی تھی۔ امی میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی تھی اور بولی، بیٹا شان، آج میں تمہیں سارا سچ بتاتی ہوں۔ آج سے 1.5 سال قبل میں نے تمہاری شادی بڑی دھوم دھام سے کر دی تھی۔ تم بہت خوش تھے کیونکہ سنبل تمہاری پسند کی لڑکی تھی۔ تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوش تھے، اور پھر سنبل امید سے ہو گئی۔ تم دن رات بچے کی آمد کی خوشی میں پرسکون رہنے لگے تھے۔ ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ پھر ایک دن فیکٹری سے واپسی پر تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ تم کومے میں چلے گئے تھے۔ تم نے 9 ماہ ایک لاش کی طرح بستر پر کاٹے تھے، لیکن تمہاری یادداشت کھو چکی تھی۔ تم سنبل کو بھول چکے تھے۔ جب تم گھر واپس لوٹے تو سنبل کو گھر کی ملازمہ سمجھ کر مارنے پیٹنے لگے تھے۔ تم اسے اپنے کمرے سے بھگا دیتے تھے۔ وہ امید سے تھی، اس کے بچے کو نقصان پہنچنے کا خطرہ تھا، اور پھر تمہاری حالت بھی سنبھل نہیں رہی تھی، اس لیے میں نے سنبل کو اس کے ماں باپ کے گھر بھیج دیا تھا۔ اس حادثے میں تمہارے چہرے کی ایک سائڈ بھی جل گئی تھی۔ جب بھی تم آئینے میں خود کو دیکھتے تو تمہیں بلا وجہ غصہ آ جاتا۔ میں ہر روز تمہیں یادداشت والی اور زخم بھرنے والی دوائیاں یہ کہہ کر کھلاتی تھی کہ تمہارے گردوں کا مسئلہ ہے، اور پھر کچھ عرصے میں اللہ کے فضل سے تم بہتر ہو گئے۔ تمہاری حالت تو بہتر ہو گئی تھی، مگر تمہاری یادداشت واپس نہیں آئی تھی۔ علی کی شادی پر جب تم نے شادی کی رٹ لگا دی تو مجھے سمجھ ہی نہیں آیا کہ میں کیا کروں۔ پھر میں تمہارے جلے ہوئے چہرے کی وجہ بنا کر تمہیں ٹالتی رہی۔ پھر میں نے کافی سوچ و وچار کر کے چند قریبی رشتہ داروں کو بلا کر سنبل کو میں دوبارہ رخصت کر کے اپنے گھر لے آئی تھی۔ یہ سب کچھ ہم نے تمہاری بہتری کے لیے تم سے چھپایا تھا،
میں امی کی باتیں سن کر عجیب سی حالت سے گزر رہا تھا، اور پھر سنبل نے مجھے وہ ساری تصاویر اور ویڈیوز دکھا دی تھی جو ہماری شادی کی تھی۔ میں کومے میں تھا، اور آج اللہ تعالیٰ کا احسان تھا کہ میری یادداشت واپس آ گئی تھی اور مجھے سب کچھ یاد آ گیا تھا، اور میں اور سنبل اپنے بیٹے کے ساتھ اب ہنسی خوشی رہنے لگے ہیں۔